مسیحی تحریک بیداری پاکستان کے مرکزی صدر شہزاد عمران سہوترا نے بستی اکبر آباد فیصلہ آباد کے مکینوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کرنے کی کوششوں کی پرزور مذمت کی ہے۔ پولیس کی موجودگی میں گنڈا عناصر کا لوگوں کے گھروں میں داخل ہو کر تشدد کرنا کھلی لا قانونیت ہے۔